مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام شمع بزم کو سلام شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام جس طرف اٹھ گئی دم دم آ گیا جس طرف اٹھ گئی دم دم آ گیا اس نے گائے نبوت پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام السلام اے سبز گنبد کے مکین السلام رحمت للعالمین یاد تیری دا میں دیوا او بال تے آ جا غیب جا نل والیا یا الہی واسطہ آلے یہ سلام عاجزانہ ہو قبول اللہم صلی علی سیدنا نبینا و شفینا و اللہ محمد و علی آل سیدنا و نبینا و شفینا و اللہ محمد و سلم علی اے خالق کائنات آقا دو جہاں نیر تاباں خواجہ کونین حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین شریفین کے توسل سے یہ محفل اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما منتظمین جلسہ کو اجر عظیم عطا فرما تحریک لبیک یا رسول اللہ کو کامیابی اور کامرانی سے ہمکنار فرما حضور سرور کو صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور ناموس پر پہرا دینے کے لیے پوری امت کو بیداری عطا فرما اور ملک پاکستان کی تقدیر کو بدلنے کے لیے تحریک لبیک یا رسول اللہ کامیابیوں اور کامرانیوں سے ہمکنار فرما پوری امت کو غیرت دینی سے مالا مال فرما ہمیں نیک مقاصد میں کامیابیوں اور کامرانیوں سے ہمکنار فرما اور بابا جی کے مزار پنوار پر یا اللہ اپنی کروڑوں رحمتیں نازل فرما ان کے درجات بلند فرما ان کے توسل سے ان کے اس مشن پر ہمیں عمل پیرا ہو کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت اور ناموس کے تحفظ کے لیے میدان عمل میں حضور کی عزت اور ناموس پر پیرا دینے کی توفیق نصیب فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وربی اغفر وارحم انت خیر الراحمین وصلی اللہ علی حبیبہ خیر خلقہ محمد و آلہ وسلم.